أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. जामे निजामिया में जो नुस्खा तैयार हुआ है उसके हिसाब से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं. तो ये आयत नंबर है 6. इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अ अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून. ये थोड़ा यहाँ पर जो लिखा हुआ देखो, हमने आपके ग्रुप में भी डाले, वो ग्रुप में का खोल लो कलम पर ये आयत देखिए, इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम. अलैहिम में यहाँ पर देखिए फा लिखा हुआ है और जीम है और ज़ाद है और रेड से हा है. तो क्या क्या मतलब है इसका? फा जो है तो हमजा है, नाफे, मक्की, बसरी, शामी, हमजा, किसाई, खलफ. हाँ, नाफे, मक्की, शामी, हमजा, किसाई, खलफ अल आशिर. तो हमजा जो है तो फा से बताते, और उनके जो दो रावी है खलफ और खल्लात. तो खलफ ज़ाद है और खल्लात काफ है. तो खैर अभी अपन वो रिवायत में नहीं जा रहे. अब खाली यहाँ देखो कि अ अंज़रतहुम के ऊपर लकीर डाली हुई है, देखो नीली. हाँ, अब आप हाशिए में देखो, अब आप हाशिए में देखिए, मतलब जो लकीर नीली डाली हुई है उसके बारे में हाशिए में कमेंट है. अब वो देख के आपको पढ़ना है. हाँ, पहले ये देखो कि वो नोट को पढ़ना कैसा है. देखिए वो लिखा हुआ है तस्हीलु सानिया मा इदखाल, यानी सानिया हमजा, सेकंड हमजा जो है उसको तस्हील करना है. मा इदखाल यानी एक अलिफ बढ़ाना है. ये किसके किसके वास्ते है? ऊपर लिखा हुआ है रेड से अलिफ. तो रेड से जो अलिफ है वो अशरा के इमाम है, तो अभी अपने को वो नहीं देखना है. अब नीचे जो है बा, हा और लाम. तो बा जो है कालून रहमतुल्लाह अलैह, हा जो है तो बसरी रहमतुल्लाह अलैह, और लाम जो है तो हिशाम. ठीक है, तो अभी खाली बा देखो. तो अब अपन किसके वास्ते पढ़ रहे? कालून रहमतुल्लाह अलैह. तो ये अ अंज़रतहुम, इस ये कमेंट के हिसाब से कैसा पढ़ेंगे? तस्हील सानिया मा इदखाल. तो क्या करेंगे? सानिया का सानिया की तस्हील करना है, और पहले हमजे के बाद एक अलिफ बढ़ाना है. आ अंज़रतहुम, आ अंज़रतहुम. तो अब ये देखेंगे अपन, इसको पढ़ेंगे इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून. अब आगे के जो कलमे थे उसमें क्या क्या इख्तिलाफ है? अब देखिए मीमे जमा का जो इख्तिलाफ है, अब वहां पे बार बार आपको कोई रुमूज नहीं दिखेगा, क्योंकि वो आपको याद रखना. कालून रहमतुल्लाह अलैह मीमे जमा कैसा पढ़ते ये मालूम होना. अब हर जगह नहीं आएगा, क्योंकि मीम जमा बहुत जगह है. खाली ये ऐसे जो खास चीजें हैं वो हाशिए में मिलेंगी. अब देखिए ये आयत अगर आप पूरी देखें तो अलैहिम यहाँ पर मीमे जमा, अ अंज़रतहुम यहाँ पे मीमे जमा, अम लम तुनज़िरहुम यहाँ पर मीमे जमा. ठीक है, तो अभी हमने जो पढ़े तो इसमें कौन से इख्तिलाफ निकले?
میں جمع سمجھ میں آ رہا نا؟ جو اشرا کے سب ایک لیول پہ ہے. آ رہا سمجھ میں؟ نہیں آیا تو پھر ایک بار پوچھو. ہاں کیا کر رہے اپن؟ قالون رحمت اللہ علیہ کی روایت سے پڑھ رہے. پہلی روایت کا جو اصول ہے کیسا پڑھ رہے وہ دیکھو. انذرتہم ایک اختلافی چیز ہے، یعنی حمزتین من کلمہ. کیا ہے وہ؟ ایک کلمے میں دو حمزے جمع. ٹھیک ہے، تو اس کو قالون رحمت اللہ علیہ کیا بولتے؟ ادخال تسہیل. پہلے حمزے کے بعد ایک الف بڑھانا اور دوسرے حمزے کو سافٹ کرنا. انذرتہم انذرتہم. حفص رحمت اللہ علیہ کیسا پڑھتے؟ انذرتہم. دونوں کڑک پڑھتے ہونا انذر. اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ انذرتہم. تو ایک اختلاف ہوا. اب اس کے ساتھ یہ آیت میں قالون رحمت اللہ علیہ کے لیے کیا کیا ہے؟ صرف میم جمع ہے. اب میم جمع میں آپ کو کیا کیا کرنا ہے؟ سکون سے ہوتا ہے. ایک سکون، دوسرا صلہ. اور اگر میم جمع کے بعد حمزہ اصلی آتا ہے تحقیق، تو آپ کو وہاں پر صلہ توسط بھی کرنا ہے. اب پڑھنے کا طریقہ کیسا ہے دیکھیے غور سے تھوڑا. پڑھنے کا طریقہ کیسا ہے؟ پہلے آیت کو آپ غور سے دیکھ لیجئے، اس میں کہاں کہاں قالون رحمت اللہ علیہ کے اختلاف ہے وہ آپ پوائنٹ آؤٹ کر لیجئے. اس کے بعد آپ شروع کریے پہلی وجہ. پہلی وجہ کیا ہے؟ میم جمع کا سکون. تو اب آپ آیت پڑھیں گے شروع سے، اس میں کیا کریں گے؟ جہاں میم جمع آ رہا وہاں سکون کریں گے، مد جائز آ رہا قصر کریں گے. پہلے شروع کیسا کریں گے؟ پہلی آیت کو شروع کریں گے شروع سے اور جائیں گے وقف تک. طریقہ یہ ہے شروع کرنا اور اس کے بعد کون سے بھی وقت تک رکنا. اب یہاں پر جو وقف ہے ہم پوری آیت پڑھ رہے. اب اس میں ایک کلمہ ہے جس کے اندر دو حمزے جمع ہے. ایک کلمے میں دو حمزے جمع، تو اس کے اوپر ایک نیلی لائن ہے. تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ جہاں بھی ایسی نیلی لائن دکھی آپ کو حاشیے میں دیکھنا ہے. حاشیے میں دیکھ کے وہاں کا کیا مطلب ہے وہ دکھنا. وہاں پر کیا رہتا؟ ایک ایکسپلینیشن رہتا اور اس کے نیچے وہ کون کون ائمہ پڑھ رہے وہ رہتا. تو اب یہاں پر انذرتہم کے بارے میں یہاں جو لکھا ہوا ہے کہ تسہیل ثانیہ ما ادخال، اس کے نیچے لکھا ہوا ہے با، ہا اور لام. تو آج ہم کو صرف با دیکھنا ہے. رحمت اللہ علیہ کی جو نشانی ہے رمز ہے وہ با ہے. تو اب ہم یہ شروع کریں گے کہاں سے؟ ان الذین سے. تو جیسے ہی پہلا اختلاف آئیں گا وہاں پر پہلی وجہ، پہلا اختلاف کیا آیا؟ علیہم. تو وہاں پر سکون کرے. تو علیہم انذرتہم. اب دوسرا میم جمع آیا وہاں بھی سکون. انذرتہم. اس کے بعد ام لم تنذرہم. یہاں پر تیسرا میم جمع آیا لا یؤمنون. یہاں تک سمجھ گیا؟ اب کیا کریں گے؟ آیت کو پیچھے سے دیکھنا جہاں پر وقف کیے تھے آپ نے، اور وہ وقف سے پیچھے جانا. اب جو جو وجہ بچی ہے اس کو نکال. اب کہاں تک جائیں گے آپ؟ علیہم واپس ہے تو علیہم سواؤن علیہم. ہاں علیہم سواؤن علیہم. وہاں سے پہلے ادھر پیچھے ہے تو علیہم. ہاں. تو اب سواؤن علیہم پہ آپ نے کیا کیا؟ سکون کرے. اب وہاں سے آپ آگے پڑھ سکتے کیونکہ اس کے پیچھے کوئی اختلاف نہیں. ان الذین کفروا سواء تک کچھ بھی نہیں ہے. علیہم میں دو وجہ ہے، قصر اور توسط، سوری سکون اور سکون اور صلہ. تو آپ سکون میں کیا کریں گے؟ آپ پہلے آپ نے پڑھ لیے سواء علیہم. آگے آپ نے یہ جو کلمہ تھا جس میں دو حمزے تھے اس کو ہم قالون رحمت اللہ علیہ کے طریقے سے پڑھ لیے انذرتہم. تو اب کیا کریں گے؟ دوسری وجہ پڑھیں گے، ہے نا. دوسری وجہ علیہم سے شروع ہوں گی. اب یہاں پر پڑھیں گے علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اب دوسری وجہ کیا ہوئی؟ میم جمع کا صلہ قصر. صلہ قصر کیوں بول رہے؟ کیونکہ یہاں پر میم جمع کے بعد حمزہ بھی آ رہا ہے. تو اب تیسری وجہ باقی ہے. اب
अंदर तुम हाँ, अब तीसरी नहीं, आंसर तुम नहीं, फिर अलैहिम पे है ना। अब फिर आप क्या करेंगे, सवाउन अलैहिमु अंदरतहुमु अम लम तुनजिरहुमु ला युमिनून। तीसरा जो हुम है ना, उसके बाद हमजा नहीं है, तो उसको सिर्फ कसर करें। पहले दो आई बात समझ में? तो ये सिर्फ इतना ही इख्तिलाफ था। क्या क्या था? सिर्फ मीमे जमा और एक कलमे में दो हमजे जमा। और मीमे जमा को यहाँ पर तीन वजह थे, एक जगह कसर था, सुकून था और सिला तवस्सुत था। ठीक है, बड़ा नहीं है। इसको ही ले लेते। दूसरी आयत पढ़ने का स्टाइल पहले समझो कैसा कर रहे अपन। हाँ, इसको फिर से रिवीजन समझो कि हम आयत शुरू कर रहे हैं तो कैसा करना। पहले आयत जो शुरू कर रहे हैं उसको पहले नजर उस पर देख लेना कि क्या क्या इख्तिलाफ है। अब देखिए, खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम, बिहिम क्या है ये? मीम जमा। वो अला समइहिम। अब देखिए यहाँ पर आप रुकने का फायदा ले सकते, वक्फ है, वक्फ मुतलक है, तो आप इतनी आयत जितने वजू है उससे पढ़ सकते। तो अगर आपने यहाँ पर रुके समइहिम पे, तो अब जहां पर वक्फ करेंगे तो मीमे जमा अगर है तो सुकून के साथ ही करें। हाँ? अब आप पढ़ेंगे इसको पहली वजह, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम, बस हो गए। अब दूसरी वजह क्या आएंगी? अब आप समइहिम से पीछे जाओ और देखो कि कौन सी वजह बाकी है। तो मीमे जमा की दूसरी वजह, तो अब इसको आप पढ़ेंगे कुलूबिहिम व अला समइहिम। आयत वहां खत्म हो गई। अब यहाँ पर वो अला अबसारिहिम गिशावा, अगर आपने इसका भी इस्तेमाल किया, आगे जा है तो समझिए अगर आपने इतना ही पढ़े तो वो अला अबसारिहिम गिशा में क्या क्या वजह है? एक बात तो जायज है, एक है मद्दे जायज, दूसरा है मीमे जमा। तो मद्दे जायज और मीमे जमा अगर एक जगह आए तो कैसा करेंगे? आयत शुरू कर रहे आप वो अला से, तो पहला मद्दे जायज है, उसके पहली वजह पढ़ना और इसका सुकून करना फर्स्ट। अब देखिए, वो अला अबसारिहिम गिशावा, इधर कसर करे इधर सुकून। अब वो कसर को वैसी रख के पहले मीमे जमा की दूसरी वजह पढ़ना। आ रही बात समझ में? मोइन साहब नहीं समझा? देखो, पहले आया कसर, दूसरा आया मीमे जमा। अब आयत आपने शुरू करे तो वो अला अबसारिहिम गिशावा, तो आपने क्या करे? कसर मद्दे जायज का, फिर मीमे जमा का सुकून करे। तो अब क्या करना? पिछली वजह वैसी रखना, उसके पहले दूसरी वजह निकल रही, यानी कसर बाकी रख के मीमे जमा का सिला निकाल लें। तो अब आपको अला अबसारिहिम पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो आप अबसारिहिम गिशावा। तो आप क्या समझे कि कसर वैसी रख के मीमे जमा के दोनों वजह निकलेंगे। अब क्या करेंगे? तवस्सुत करेंगे, व अला अबसारिहिम गिशावा। अब वो तवस्सुत को वैसी रखो, अबसारिहिम गिशावा। आया समझ में? और एक बार देख लो इसको। देखो, ये आयत के पीस टुकड़े में पहले है मद्दे जायज, फिर है मीमे जमा। थोड़ा गौर से मोइन साहब, पहले है कसर, दूसरा है मीमे जमा। अगर ऐसी जगह है जहां पर पहले मद्दे जायज आता है फिर मीमे जमा आता है, तो उसको हम चार वजू निकलते, कसर सुकून कसर सिला, तवस्सुत सुकून तवस्सुत सिला। आई बात समझ में? अब कसर सुकून यानी कसर करके पहले मीमे जमा का सुकून करे, अला अबसारिहिम गिशावा, फिर कसर रख के सिला करे, अबसारिहिम गिशावा। उसके बाद तवस्सुत करे, अला अबसारिहिम गिशावा, तवस्सुत सुकून, फिर तवस्सुत वैसे रखे, अबसारिहिम गिशावा। यानी चार वजह उसमें निकलते। कब? जब मद्दे जायज पहले है
اور میم جمع بعد میں بعد میں. اگر میم جمع پہلے ہے مد جائز بعد میں ہے تو اس کو سکون رکھ کے اس کا قصر توسط کریں گے, پھر اس کا صلہ کر کے اس کا قصر توسط. کیوں پریشان ہو رہے؟ اب آگے کی جو ہے وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اب اس میں کتنے اختلاف ہے؟ یہ میں جمع ایک ہی ہے. تو پہلی وجہ سکون وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, پھر دوسری وجہ وَلَهُمُ عَذَابٌ عَظِيمٌ. ڈاکٹر صاحب پک اپ کر لیے. چلو اب یہ تھوڑا سا پڑھ لو, کوئی ایک یا ایک دو لوگ پڑھو. ہم اس کو پھر سے طریقہ بتاتے ہوئے پڑھتے. ہاں دیکھیے آپ شروع کر رہے آیت ان الذین سے, تو کوئی بھی آیت اختلافی جب ہم سبا اشرا میں پڑھتے تو شروع کہاں سے کرنا ہے؟ جہاں سے آیت شروع ہو رہی, اور پہلے وہ آیت کے اوپر غور کر لینا کہ کہاں کہاں اختلافات ہے. وہ اختلافات میں سے پہلی وجہ نکال. آئی بات سمجھ میں؟ اب یہاں پر کیا کیا ہے؟ ان الذین کفروا سواء, یہاں تک کوئی اختلاف نہیں ہے. کس کے واسطے؟ قالون رحمۃ اللہ علیہ کے واسطے. اب علیہم ہے, علیہم میں یہاں پر میم جمع ہے, تو یہاں دو وجہ آ گئے, سکون صلہ, لیکن اس کے آگے حمزہ اصلی بھی آ گیا تو اس لیے صلہ توسط بھی آ گیا, تو تین وجہ ہو گئے. اب کیا کرنا؟ دوسرا ایک کلمہ آیا جس کے اندر قالون رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پڑھنے کا طریقہ الگ ہے. کیا ہے؟ حمزتین من کلمہ, دو حمزے ایک کلمے پہ جمع ہونا. انذرتہم جس کو حفص رحمۃ اللہ علیہ پڑھتے تو وہاں پر قالون رحمۃ اللہ علیہ انذرتہم, پہلے آواز تھوڑا ایک الف بڑھانا اور دوسرے حمزے کو نرم کرنا, اس کو بولتے ادخال تسہیل. انذرتہم. تو اب یہ کلمہ کانسٹنٹ ہے, اس کو ایک بار پڑھ لیے تو پھر آگے اختلاف نہیں ہے, لیکن صرف میم جمع کو آپ کو دیکھنا ہے. تو اب میم جمع علیہم پہ آیا, انذرتہم پہ آیا, تنذرہم پہ آیا. اب تین جگہ آپ کو میم جمع کے دو اصول نکالنا ہے, اور جہاں پر حمزہ اصلی آیا ہے میم جمع کے بعد وہاں تین نکالنا ہے. ٹھیک ہے. اب پہلی وجہ میں کیا کرنا ہے؟ میم جمع کا ہر جگہ سکون کرنا ہے, اور اختلافی کلمہ انذرتہم کو انذرتہم پڑھنا ہے. اب دیکھیے ہم پڑھتے اس کے بعد آپ لوگ دوہرا لو. ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. دیکھیے اختلافی کلمہ جو تھا اس کے پہلے میم جمع ہے, تو اب ہم کو وہاں سے اور گزرنا ہے. ٹھیک ہے. تو اب ہم صلہ کریں گے میم جمع کا, پھر انذرتہم کو پھر وہی طریقے سے پڑھیں گے, ہے نا. اگر میم جمع آگے رہتا تو وہ کلمہ چھوٹ جاتا تھا. اب وہاں پر آیا ہے اس کے پہلے میم جمع ہے, تو اب دوسری وجہ کیا کریں گے ہم؟ صلہ قصر. اب دیکھیں ان الذین کفروا سواء تک کوئی اختلاف نہیں ہے, تو آپ آگے سے جا سکتے ہیں. نہیں یہاں پر علیہم پہ, تو آپ علیہم کا اختلاف دوسرا, علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. دیکھیے صلہ قصر کرنا ہے, اور انذرتہم کو پہلے پھر سافٹ انذرتہم. اب دیکھیے اس کو سن کے پھر دوہرائیے. علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اب چونکہ میم جمع کے بعد حمزہ اصلی جہاں پر آیا ہے وہاں تیسری وجہ ہے صلہ توسط, اور جہاں پر نہیں ہے وہاں صلہ قصر. اب دیکھیے علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اب دوسری جو ہے آیت ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, تو یہاں پہ صرف ایک اختلاف ہے میم جمع کا, تو پہلے آپ سکون کریں گے پھر صلہ کریں گے. دیکھیے پہلی وجہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. ختم اللہ علی تک آیت میں کوئی اختلاف نہیں ہے, تو یہاں سے آپ پڑھ سکتے
قلوبہم وعلی سمعہم. اب آگے کی جو آیت کا حصہ ہے وہ علی ابصارہم غشاوہ. کیا وجہ ہے؟ پہلے مد جائز ہے، اس کے بعد میم جمع ہے. تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس میں 4 وجہ ہے. پہلے مد جائز کا قصر کرنا ہے، میم جمع کا سکون، پھر ویسے قصر رکھ کے میم جمع کا صلہ، پھر قصر جو کرے تھے اس کو اب توسط کریں گے، ادھر سکون کریں گے، پھر توسط کریں گے، پھر صلہ کریں گے. دیکھیے وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ، ابصارہم غشاوہ، پیچھے گئے وعلی ابصارہم غشاوہ، ابصارہم غشاوہ، اور وجہ نہیں کر گئے وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اب اس میں کیا ہے؟ صرف اس کے اندر میم جمع ہے تو پہلی وجہ سکون، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. صدق اللہ علیہ.